وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. قال تعالى في مقام آخر: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. قال تعالى في مقام آخر: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا مزرعة الآخرة. صدق الله العظيم. سادا کم قرآن سناون کوئی منے یا نہ منے دعائیں جہانے ماریا ویسی جڑا حد قرآن دی بھلے قرآن دی قدر کیا جانن دنیا دار نبی نے قرآن دی قدر جانن والے ونج ستے شہر مدینے ہائے قرآن نورانی شیشہ رہ جنت دا نکھلاوے جیڑا پڑھے عمل چا کرے او سدھا جنت جا گمراہ نہ ملے گا تمہیں کوئی شیطان سے بتر ہادی نہ ملے گا تمہیں قرآن سے بہتر منہ دیکھ لیا آئینے میں پر داغ نہ دیکھا سینے میں دل ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے جیسی کرنی ویسی بھرنی یقین نہیں آتا کر کے دیکھ جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے یقین نہیں آتا مر کے دیکھ اگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں سامان سو برس کا پل کی خبر نہیں مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے دانا خاک میں مل کر گل گلزار بنتا ہے